لمحمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآله محمد. أما بعد، فقد قال الحكيم في محكم كتابه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. معروف آية مباركة کہ فرماتا ہے کہ خدا کسی قوم کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا، کسی قوم میں انقلاب نہیں لاتا، مگر یہ کہتا ہوا اپنے نفسوں میں انقلاب لائے، اپنی ذات میں انقلاب لائے، قوم میں انقلاب لانے سے پہلے وہ افراد اس قوم میں مؤثر ہے، قوم کے افراد میں تبدیلی آ جائے تو قوم میں تبدیلی آ سکتی. افراد میں تبدیلی آنے کے لیے سب سے پہلے فکری تبدیلی، اس کی فکر میں تبدیلی آ جائے، اس کی یقین میں تبدیلی آ جائے، اس کے علم میں تبدیلی آ جائے. یہ یعنی انسان ایسا موجود ہے جو علم کے مطابق دیکھیں، انسان جب کوئی کام کرتا ہے تو سوچ کر انجام دیتا ہے، کوئی قدم نہیں اٹھاتا ہے سوچنے سے پہلے. بلکہ فلسفے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ روزانہ اپنے گھر کی طرف جاتے ہیں، ممکن ہے آپ جب قدم اٹھاتے ہیں متوجہ بھی نہ ہو کہ میں قدم اٹھا رہا ہوں، اچانک گھر کے دروازے پر پاتے ہیں آپ کو چلتے چلتے کسی سوچ میں گم ہو کر جاتے ہیں، اچانک کر کے دروازے پہنچتے ہیں. وہاں پر بھی سوچ ہے، لیکن کیونکہ عادی ہو چکے ہیں روزانہ جانے کی وجہ سے، تو اسی سوچ کی وجہ سے گھر کی طرف جاتے ہیں، لیکن عادی ہونے کی وجہ سے آسانی سے بات ذہن میں آتی ہے، اس کے مطابق عمل کرتے ہیں. لیکن وہ کام جو کبھی کبھار انجام دیتے ہیں، اس کے لیے خاص طریقے سے سوچنا پڑتا ہے کہ یہ کام مجھے کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، فائدہ ہے، نقصان ہے، پھر اقدام کریں گے. لیکن وہ کام جو روٹین بن چکا ہے، وہاں پر بھی سوچ ہی کے مطابق کرتے ہیں، لیکن سوچنا اتنا آسان ہو چکا ہے کہ آپ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتے. تو انسان ایسا موجود ہے کہ ہر عمل فکر کے بعد انجام دیتا ہے، سوچ میں تبدیلی کے ساتھ اس کی دل میں تبدیلی، چاہتوں میں تبدیلی، نفرتوں میں تبدیلی، خوشیوں میں تبدیلی، غموں میں تبدیلی آئی ہے. اور دل کی دل میں تبدیلی کے ساتھ اس کے عمل میں تبدیلی آتی ہے. اگر انسان کو عملی میدان میں باعمل کرنا چاہے، چاہتوں کو تبدیل کرنا ہو، چاہتوں کو تبدیل کرنے کے لیے سوچ کو تبدیل کرنا ہوگا. تو انسانی معاشرے میں اور کسی گروہ میں تبدیلی لانے کے لیے سب سے پہلا قدم اس میں فکر ہے. اگرچہ ایک روبوٹ کی طرح نہیں ہے جو آپ نے ڈالا ہے 100% اسی کے مطابق کام کرے، لیکن فکر کا سب سے زیادہ اثر ہے انسان پر. اس کے اصل وجہ یہ ہے کہ انسان کے ذات میں، انسان خدا نے اس طرح سے خلق کیا ہے کہ اپنی ذات سے محبت کرتا ہے. حب ذات انسان کی فطری صفات میں سے سب سے مضبوط صفت ہے. جو کچھ کرتا ہے حب ذات کے نتیجے میں کرتا ہے، یعنی میرے ذات کے فائدے میں ہو تو میں اس کا انجام دیتا ہوں، میرے ذات کے فائدے میں نہ ہو تو انجام نہیں دیتا. اب فکر کیا کرتی ہے؟ فکر اس کو فائدہ اور نقصان کی نشاندہی کرتی ہے کہ تمہارے ذات یہ ہے. ذات کو پہچان پاتی فکر کہ تمہارے ذات، تم صرف انسان ہو، صرف حیوان ہو یا انسان ہو،
انسان وہی ترقی یافتہ حیوان ہے یا حیوان سے بالاتر کوئی مخلوق ہے جس میں روح الہی ہے؟ فنفخت فیہ من روحی. اگر انسان اپنے آپ کو ایسا سمجھتا ہے جیسا مغرب والے کہتے ہیں کیا بندر تھا آہستہ انسان بن گیا ہے، بس اس کی خلقت کوئی بامقصد خلقت نہیں ہے، جسے حدف کے حرف نہیں ہوا ہے، اور قدم پہ قدم ایک سنس والے موجود سے پڑھتا پڑھتا بندر تک آ گیا، بندر سے انسان تک آ گیا. تو ایسا اگر اس کی سوچ ہے تو زندگی کا مقصد نہیں ہے. جب زندگی کے مقصد نہیں ہے اسے لذتوں کے پیچھے جانا چاہیے یا خودکشی کرنا چاہیے. لیکن اگر انسان سمجھتا ہے کہ میں خلیفہ خدا ہوں، اشرف مخلوقات ہوں، ایک مقصد خاص کے لیے میں خلق ہوا ہوں، میری ایک ذمہ داری ہے، تو پھر جب سوچ بدل جائے تو اس کی چاہتوں میں تبدیلی آتی ہے. چاہتوں میں تبدیلی آنے سے عمل میں تبدیلی آتی. جو جادوگر تھے فرعون نے ان سب کو بلایا حضرت موسیٰ کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے، کہتے تھے فرعون اگر ہم جی گئے، قرآن میں یہ الفاظ ہے، تو ہمیں اپنے مقرب لوگوں میں سے قرار دو. فرعون نے کہا بالکل ٹھیک ہے، اگر تم جی گئے موسیٰ پر میں تمہیں اپنے مقرب لوگوں میں سے قرار دوں گا. اب جب یہ حضرت موسیٰ کے معجزہ کو انہوں نے دیکھ لیا، عام لوگ تو معجزہ کا معجزہ اور جادو میں فرق کرنا مشکل ہے، حضرت موسیٰ بھی ڈرتے تھے. فَأَوْ جَسَ مُوسَى خِیفَتَن نَفْسِ فَأَوْ جَسَ، موسیٰ نے خوف کے احساس کیا. مولا بن مومن نجم الرحمن فرماتے ہیں حضرت موسیٰ کس چیز سے ڈرے؟ مولا فرماتے ہیں کہ ظاہر ہے خدا نے معجزہ دیا تھا موسیٰ کو، جادوگروں کے مقابل میں نہیں ہارنا تھا، اس میں کوئی خوف نہیں تھا. خوف اس بات کا تھا کہ من غلبت الجہال، مولا یہ مولا فرماتے ہیں موسیٰ کو خوف تھا کہ وہاں دیکھنے والے تماشائی سب جاہل سادہ لوگ ہیں، بیوقوف لوگ ہیں، عوام الناس. اب شاید یہ معجزہ اور جادو میں فرق نہ کر سکے. اگر فرق نہ کر سکے پھر معجزہ دکھانے کے باوجود بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا، خوف یہ تھا. اسی طرح سے پیغمبر جو ڈرتے تھے، قرآن نے فرمایا واللہ یعصمک من الناس، آپ امامت کے پیغام پہنچاؤ خدا آپ کو بچائے گا، جان سے خطرہ نہیں تھا، دین کا خطرہ تھا. وجہ کیا تھا؟ وجہ یہ تھا اب تک جتنے احکام اللہ نے پہنچایا تھا وہ ایسے احکام تھے جس کے منافقین کے لیے ڈائریکٹ منافقین اس کو مخالف نہیں تھے، لیکن آج کا حکم ایسا حکم تھا کہ اگر پیغمبر کے بعد علی جانشین بن جائے تو منافقین پھر آگے نہیں آ سکتے تھے. منافقوں کو یہی امید تھی کہ پیغمبر کے بعد، کیونکہ پیغمبر کے اولاد نرینہ نہیں ہیں، امت میں اختلاف کے نتیجے میں جاہلیت کا دور، کفر کا دور دوبارہ زندہ ہوگا. اب یہاں پر ایک شبہ ڈال رہے تھے منافقین، پیغمبر اقربا پروری کر رہے ہیں، اپنے داماد کو جانشین بنا، کوئی خدا کا حکم نہیں ہے، اپنے داماد کو جانشین بنا رہا ہے، اپنے چچزاد بھائی کو جانشین بنا رہا ہے، اقربا پروری ہے. یہ ایک ایسی بات ہے جو ہمارے عام طور پر لوگوں کے سب تک اقربا پروری ہوتی ہے، تو انسان سوچتا ہو سکتا ہے پیغمبر بھی ایسا کرے. نماز واجب کرنے میں شبہ نہیں تھا کہ پیغمبر نماز واجب کر رہا اپنے خاص مقصد کے لیے، روزہ واجب کرنے میں شبہ نہیں تھا، لیکن جب جانشین بنا رہے تھے اس شبہ کی گنجائش تھی. تو خوف یہی تھا کہ حکم اللہ جب بتا رہے ہیں کہ خدا نے علی کو جانشین بنایا ہے، وہاں پر یہ شبہ یہ شک پیدا کر رہے تھے کہ خدا نے نہیں بنایا بلکہ خود پیغمبر اپنے داماد کو اپنی چاہت کے بنا پر بنائی. اسی اگر یہی شبہ لوگوں کے دلوں میں آ گیا وہ مقصد کیا ہو جائے گا؟ ختم ہو جائے گا. جیسے ہی قبیل میں پیغمبر نے علی کی نشاندہی کی، ایک آدمی کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ آپ نے نماز کا حکم دیا، روزہ کا حکم دیا، فلاں حکم دیا، ہم نے مان لیا، اپنے چچزاد اور داماد کو ہم پر مسلط کر رہے ہیں. شاہ شاہ بہادا ہے واقع.
تو دیکھ رہے کہ یہاں پر یعنی اپنے ذات کو خوف نہیں, شہادت کے لیے تیار ہے. خوف کس بات سے ہے؟ اس بات سے ہے کہ حق باطل میں شک میں پڑ جائیں گے کہ کیا یہ حکم اللہ ہے یا تھوڑا پر نہیں ہے. لیکن خدا نے یہ خبر دی پیغمبر کو کہ دین رہے گا, محفوظ رہے گا, آپ امام کی نشاندہی کریں. پیغمبر حکم کی خلاف ورزی نہیں کر رہے تھے, اس مسئلے کی اہمیت کے حوالے سے حالات کے منتظر تھے کہ مناسب حالات سامنے آ جائے تک مسئلے کو پیش کرے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ انسانوں میں اگر معاشرے میں تبدیلی لانا ہے تو سب سے پہلے فکر میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. فکر میں تبدیلی آ گئی تو چاہتوں میں تبدیلی آئے گی. یہی فرعون کے سہارا جادوگر, ان کی تمنا کیا تھی کہ فرعون کے مقرب بن جائے, لیکن جیسے ہی ان کی فکر میں تبدیلی آ گئی, حضرت موسیٰ کی حقانیت کا ان کو علم ہو گیا, تو ان کی چاہتوں میں تبدیلی آ گئی. اب فرعون کہتے ہیں کہ میں تمہیں پھانسی دوں گا. فرعون کہہ رہا ہے میں تمہیں میں تمہیں پھانسی دوں گا. یہ جواب کیا کہتے ہیں؟ تم کیا کر سکتے ہو, ہمارے کیا بگاڑ سکتے ہو, زیادہ سے زیادہ ہماری جان لے سکتے ہو, دنیا کی زندگی کو ختم کر سکتے ہو, ہمیں ختم نہیں کر سکتے ہو. ایک مومن کی نگاہ میں انسان ختم نہیں ہوتا ہے, دنیا کی زندگی ممکن ختم کر سکے گی, لیکن دنیا زندگی کا آغاز ہے, اختتام کی اعلیٰ زندگی خدا کے پاس ہے, عالم آخرت میں ہے. دنیا میں تو انسان نیم زندہ ہے, غفلت کے ساتھ ہے. دنیا غفلت کی جگہ ہے. حقیقت انسان بیدار ہو جاتے ہیں جب دنیا سے چلا جاتا ہے. پیغمبر فرماتے ہیں الناس نیام, لوگ سو رہے ہیں, اذا ماتوا تبقوا, جب مر جائیں گے تو بیدار ہو جائیں گے. تو اس حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہی ساحر جب ان کی فکر میں تبدیلی آ گئی, ان کی چاہتوں میں تبدیلی آ گئی, موت کو ختم ہوا. انما تقضی هذه الحیاۃ الدنیا, تم زیادہ سے زیادہ ہماری دنیاوی زندگی کو ختم کر سکتے ہو. آج کا شہادت ہو گئے, فرعون کی دھمکی کے ذرہ برابر ان پر اثر نہیں ہوا. تو قرآن یہی فرماتا ہے, کمیونسٹ ایک زمانے میں آپ کے حکم شاید اس وقت کے حوالے سے نہ ہو, ایک زمانے میں ہمارے سارے جوانوں پر کافی اثر تھا کمیونزم کا مشرقی دنیا میں, تو وہ کافی گرماتے تھے جوانوں کو. اب وہ اسی کے قائل تھے کہ انقلاب کی ضرورت ہے. انقلاب بھی کس کے ذریعے آئے گا؟ معیشت کے ذریعے آئے گا, اور معیشت بھی کس کے ہیں؟ جس کے ہاتھ جو کارخانے والے وغیرہ جو معیشت کے جو عوامل ہیں انہیں کے ذریعے. اس طریقے سے وہ کہتے تھے کہ اگر معاشرے کو اصلاح کرنا ہے تو معیشت کو اصلاح کرنا پڑے گا. تمام برائیوں کا سرچشمہ کیا ہے؟ مال ہے. مال کی وجہ سے برائیاں وجود میں آتی ہیں. تو مالکیت کو ختم کرو تو برائیاں بھی ختم ہو جائیں گی, یہ کہتے تھے. شیخ مرتضیٰ مطہری نے خوبصورت جواب دیا ہے کہ خود تاریخی ثابت شدہ ہے, جب روس میں کام کے ناکام ہو گئے, باہر جو مالکیت ختم کیا, پارٹی کے بڑے بڑے جو عہدیدار تھے مالک نہیں تھے, لیکن برائیاں ان سے زیادہ تھی. کارخانے کے مالک نہیں تھے لیکن برائیاں زیادہ تھی. وجہ یہ ہے کہ جب تک خود انسان پاک نہ ہو جائے اس وقت تک, چاہے مال کا مالک ہو چاہے نہ ہو, اس کے نتائج برے ہوں گے. مال انسان کا مالک بن جائے, انسان مال کا غلام بن جائے, اس وقت مالکیت ٹھیک ہے. تاریخ میں ثابت ہے مال نے انسان کو کافی نقصان پہنچایا ہے. پوری تاریخ میں حکومت سرمایہ نے حکومت کی ہے, یعنی جو دولت مند تھے وہی حکومت پر قابض تھے. حکومت پر آنے کے بعد اپنی حکومت دولت کے لیے ہر قسم کو ظلم و ستم کیا ہے, یہ واضح مسئلہ ہے. وجہ کیا تھا؟ یہ مال کے غلام تھے, مالک مال نہیں تھے, مال کے مملوک تھے, مال ان کا مالک تھا.
یعنی وہ سعادت کو مال میں سمجھتے تھے، اس لیے مال کے لیے ہر قسم کی گناہ کرنے کے لیے تیار تھے. لیکن اگر آپ خود مال کے مالک بن جائے اس وقت مال انسان کو گمراہ نہیں کر سکتا. کیوں انسان مال کی وجہ سے گمراہ ہوتا ہے؟ اس لیے کہ مال تو غلام بن گیا ہے. اگر مال تو غلام نہ بنے، مال اس کا غلام بنے، اس وقت مال انسان کو گمراہ نہیں کر سکتا. اسی لیے اب کب یہ انسان مال کا مالک بنے گا؟ جب اس کے دل پاک ہو، روح پاک ہو، تو یہ انسان مال کا مالک بنے گا. اگر روح ناپاک ہو، فکر ناپاک ہو، تو خود بخود مال کے سامنے غلامی اختیار کرے گا. اب روح و فکر کب پاک ہوتا ہے؟ جب انسان کے دل میں خدا بیٹھ جائے. اگر خدا پہ کیا ہے، خدا پر ایمان ہے، مولانا حبرام فرماتے ہیں عظم الخالق فی عالمہ، ان کی نگاہوں میں خدا عظیم ہے. متقی اور پرہیزگار لوگوں کی نگاہوں میں خدا کے عظمت ہے. اسی وجہ سے فصف اور امادون تعلق جمعہ غیر خدا سب کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. بس انسان کو انسان بنانے کے لیے پہلا قدم یہ ہے کہ اس کے دل میں خدا آ جائے، اس کی فکر الہی ہو جائے، تو نہ مال کی حیثیت رہے گی، نہ حکومت کی حیثیت رہے گی، پوری دنیا کی حیثیت نہیں رہے گی اگر دل میں خدا آ گیا. اگر دل میں خدا نہیں آیا تو اس انسان کا اصلاح ممکن نہیں ہے. اسی لیے قرآن فرماتا ہے انہم کل انعام، جو لوگ خدا کو نہیں مانتے وہ جانوروں کی طرح ہے، بلکہ اول جو سبیلا جانور سے بھی پستر ہے. جب خدا کو نہیں مانتا ہے کس لیے ماں کو ٹھکرائے، کس لیے حکومت کو ٹھکرائے؟ اگر خدا کو مانتا ہے، سمجھتا ہے کہ میری سعادت خدا کو خوش کرنے میں ہے، خدا کو راضی کرنے میں ہے. اگر خدا کو نہیں مانتا ہے تو اس کیا سمجھے گا؟ میری سعادت اسی میں ہے کہ ملک صدر بن جاؤں، ملک وزیر اعظم بن جاؤں، مالدار بن جاؤں، دولت مند بن جاؤں. تو خود بخود اگر خدا پر یقین رکھتا یہ آدمی، منصب عہدہ حکومت کا بھی غلام نہیں ہے، مال کا بھی غلام نہیں ہے، شہرت کا بھی غلام نہیں ہے، کسی کو غلام نہیں ہے. اگر خدا دل میں نہ ہو تو سب کا غلام ہو جاتا ہے. ہمارے حدیث میں جو خدا سے ڈرتا ہے ہر چیز اس سے ڈرتی ہے. اگر خوف خدا دل میں ہو یہ کسی چیز سے نہیں ڈرے گا، ہر چیز اس سے ڈرے گی. کیوں سمجھتا ہے یہ آدمی؟ نہ امریکہ کو کچھ سمجھتا ہے، نہ روس کو کچھ سمجھتا ہے، نہ حکومت کو کچھ سمجھتا ہے، نہ موت کو کچھ سمجھتا ہے، تو اس کیسے ڈرائے گا؟ تو ہر چیز اس سے ڈرے گی. لیکن اگر خدا سے نہیں ڈرتا ہے وہ خود ہر چیز سے ڈرے گا. جس کے دل میں خوف خدا نہیں ہے وہ حکومت جانے سے ڈرے گا، شہرت ختم ہونے سے ڈر جائے گا، پارٹی کمزور ہونے سے ڈر جائے گا، مختلف چیزوں سے ڈرتا رہے گا، پوری زندگی خوف کے ساتھ گزارے گا. تو انسان کو تبدیل کرنے کے لیے پہلا قدم اس کی فکر کو تبدیل کرنا ہے، اقدار کو تبدیل کرنا ہے، اصول دین عقیدہ میں تبدیلی آ جائے تو اس انسان میں آپ تبدیلی لا سکتے ہیں، قدروں میں تبدیلی لا سکتے ہیں، اس کی چاہتوں میں تبدیلی لا سکتے ہیں، چاہتوں میں تبدیلی آ جائے اس کا اعمال میں تبدیلی لا سکتے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے شیعہ معاشرے میں ہم تو خدا پر، آخرت پر، سب پر یقین رکھتے ہیں، لیکن ایک مسئلہ یہ ہے کہ سب پر یقین رکھنے کے باوجود کہا گیا ہے ہم سے کچھ غلط لوگوں نے کہ آپ سے حساب کتاب نہیں ہوئے، جنت آپ کے لیے بھوک ہے. اس وجہ سے کیا ہے، دوبارہ وہی اثر ختم ہو جاتا ہے. جب ہر صورت میں جنت جانا ہے تو میں کیوں کر رہے کروں؟ یہاں پر بھی فکر ہے نا، یعنی ایسی فکر دی گئی کہ آپ کو عمل کی ضرورت، سعادت کے لیے عمل کی ضرورت نہیں ہے، عمل آپ کی سعادت میں مؤثر نہیں ہے. یہ بتانے سے عمل سے ہم دور ہو گئے. عمل سے دور ہونے سے پھر بھی کیا ہے، وہی نتیجہ حاصل ہوتا ہے. عمل پاک نہ ہو تو انسان بھی پاک نہیں ہو سکتا ہے. حدیث میں ہے جب انسان ایک گناہ کرتا ہے اس کے دل میں کالا سا دھبا پیدا ہوتا ہے. یہ تشبیہ ہے،
फिर दूसरे गुनाह करता है, दूसरा दफा बढ़ता बढ़ता पूरा दिल काला हो जाता है, फिर हिदायत का रास्ता बंद हो जाता है। तो कुछ गलत लोगों ने अपने मकासद के लिए, यहां बने आकाश और बनने की हुकूमतें भी मुआसर थी, गालियों की पैदाइश में हुकूमत हाल बने आकाश और बनिया मुआसर थी, ताकि शिवों को अमल से दूर करें। जो अमल से दूर है वो इमाम के कारण न सिर्फ अइम्मा के फायदे में नहीं है, बल्कि अइम्मा के नुकसान दे है। अइम्मा के बदनामी के जरिया, तशय्यो के बदनामी के जरिया, तशय्यो के खिलाफ कुफर के फतवाओं के लिए जवाब पेश करने वाले हैं। ये काम तो अइम्मा अथहार के जमाने से वजूद में आया, और इमाम पंचम शिशम काफी शाकी थे इनसे, ये एक काम ये करते थे कि अमल की जरूरत नहीं है शहादत के लिए, वो बस अमल इमाम का हवाला देते थे। तो ये मशहूर वाकया है, आपने अगर पढ़ा होगा कि मुर्जिआ थे बनिया ने उस फिरका के हौसला अफजाई की, ये सुन्न फिरकों में से, मुर्जिआ यानी अमल की जरूरत नहीं शहादत के लिए। बलूदी ने बहुत कोशिश की इस फिरका के हौसला अफजाई की, एक आदमी की यह अकीदा बन जाए कि शहादत के लिए अमल की जरूरत नहीं है, तो वो हुसैन के साथ नहीं देगा, अली के साथ नहीं देगा, यजीद के साथ देगा, दुनिया भी मिलेगी और आखिरत में भी, तो आखिरत के लिए भी तो अमल की जरूरत नहीं है। हुसैन के साथ देकर कर्बला में प्यास से शहीद होने से, शहीद होकर जन्नत जाने से बेहतर यह है कि दिल में ईमान रखे, यजीद की तरफ से ओहदे को भी अबूल करें। तो ये खुराफा के मफाद में होता था। इस अकीदे के हौसला अफजाई की एक दफा शियों का अकीदा अहलबैत की तरबियत के मुताबिक यह था कि शहादत के लिए अमल जरूरी है, पूरे कुरान में शहादत के लिए कहा ईमान अमल दोनों की जरूरत है, और कुरान कसम कहता है वल असल इन कसम बेजमाना, सारे इंसान खसारत में, सिर्फ एक गुरु खसारत में नहीं है, घाटे में नहीं है। वो कौन सा गुरु है? खुदा कसम खाकर कहता है जो ईमान लाने वाला है, एक पूरा अमल सालेह अंजाम देने वाला है, दो तबलीग नबी करने वाला, तीन और दूसरों को अमल की तरफ बुलाने वाले हैं, चार। लेकिन तीनों का ताल्लुक अमल से, ईमान, ईमान के बाद अपनी फर्जी जिंदगी में अमल करें, फिर इज्तिमाही जिम्मेदारी को अंजाम दें, यानी क्या इज्तिमाही जिम्मेदारी में इल्मी जिम्मेदारी है, दूसरों को भी दीन के पैगाम पहुंचा दें, दीन के दिन करें, एक अमली जिम्मेदारी है कि दूसरों को सब की तरफीन करें, अमल की तरफ दूसरों को बुलाए। तो चार खसूसियात बयान करते हैं, इनमें से एक ईमान, और तीन का ताल्लुक किससे है? अमल से। वही लोग नजात याफ्ता है, कोई और नजात याफ्ता। तो अहलबे ने यह तरबियत की थी शुरू की कि अमल जरूरी है, ईमान के बाद अमल की कीमत है, यह वाजह है। जिस तरह से आप नंबर लगाएंगे, जीरो दस जीरो लगाओ, उससे पहले कोई नंबर ना हो तो दस बीस तीस चालीस पचास जीरो के हो कोई फायदा नहीं, लेकिन नंबर लग जाए तो सारे जीरो क्या होता है? कीमती होता है। इसी तरह से ईमान के बाद अमल कीमती है, ईमान से पहले अमल की कोई कीमत नहीं है, ये वाजह है। लेकिन ईमान के बाद अमल की जरूरत है। हदीस अगले में फरमाते हैं, मान तमस्सक तुम बिहिमा, जब तक तुम कुरान और इतरत के दामन से मुतमस्सिक रहोगे, मुतमस्सिक का माने क्या? अमल करना, अमली मैदान में उनके नक्श कदम पर चलना। तो दो आदमी में गुफ्तगू हुई कि सआदत के लिए, एक मुर्जी था एक शिया था, अमल की जरूरत है या नहीं? तो शिया कहता था जरूरत है, वो मुर्जिया आदमी कहता था जरूरत नहीं। यजीद इस तरीके से अपने माहौल तैयार किया, कुफर के अल्फाज भी जबान पर जारी किया, शराब पे सब कुछ, क्योंकि ये नजरिया पैदा हो गया था माशरे में उन्हीं के साजिशों से कि अमल की जरूरत नहीं। तो दोनों जाहिर इतने इल्मी लोग नहीं थे, तालीम याफ्ता खास नहीं थे, इसीलिए कहा कि इस गली से जो आदमी आएगा सबसे पहला उसी से पूछेंगे, वो जो जवाब है उसको हम मानते हैं। दोनों ये फिर से लेते हैं, इस फैसले से मालूम होता है कि दोनों
چاہے قسم کے لوگ تھے, ورنہ سب سے پہلا آنے والا آدمی تو حق نہیں بنتا ہے. اتفاق سے اس گلی سے کون آیا؟ اس زمانے کے گانا گانے والا, معروف گانا گانے والا. تو اس سے پوچھا کہ سعادت کے لیے عمل ضروری ہے گا نہیں؟ تو اس نے کہا کہ میرے اوپر کے حصہ, جسم کے اوپر کے حصہ شیعی ہے, شیعہ ہے, میرے نچلا حصہ مرجع ہے. یعنی کیا میں ادب اٹھا کے جاتا ہوں عملاً یا نہیں؟ عملاً اقدام جو کرتا ہوں مرجع کے مطابق کرتا ہوں, عمل نہیں کرتا ہوں. گانا گانے والا آدمی کہاں عمل کرتا ہے؟ لیکن اوپر کے حصہ سے مراد میری سوچ, میری فکر, میرے عقل کہتی ہے شیعہ کی نظر صحیح ہے کہ سعادت کے عمل کی ضرورت ہے, لیکن میں قدم اٹھا کر جو جاتا ہوں مرجیا کے مطابق میرا کام ہوتا ہے, عمل اعلی عمل نہیں. یہ مسلم تھا, یعنی گانا گانے والے بھی جانتا تھا کہ شیعہ کا عقیدہ کیا ہے. ابھی تو تم مرجیا کا اثر کے شہید مدحد مظاہر کی کتاب جو ہے, یہ جو جاسروں داخلہ علی اگر پڑھا ہے, کہتے کہ خوارج نہیں لیکن خوارج کے تفکر ابھی بھی ہے. ابھی سلطنت عمان میں, مسقط میں خوارج ہے, لیکن کافی پرانے خوارج سے آسمان و زمین کے فاصلے بدل گئے ہیں. شیعوں سے بہت بہتر شیعوں کی نسبت میں سوچ ہے ان کی, تو تقریباً خوارج یہ نام رہ گیا ہے, لیکن ان کی فکر کے لوگ میں دوسرے فرقوں میں بھی موجود ہے. ابھی مرجیہ کے نام پر کوئی مذہب ابھی نہیں ہے, لیکن ہمارے پاکستان ہندوستان کے شیعوں کے درمیان تقریباً یہی فکر آ گئی. تو اصلاح کے لیے سب سے پہلے فکر کے اصلاح, فکر کے اصلاح کو بہت قرآن اور سنت کے ذریعے خدا پہ محبت ہے امت, ان تینوں کا نظریہ کہاں سے معلوم ہوگا؟ قرآن اور سنت کے ذریعے معلوم ہوگا. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم امام زمانے کی تقلید کرتے ہیں, بہت بہترین شکل ہے, امام زمانے کی تقلید کرنا چاہیے, لیکن امام زمانے کے نظریات کیسے پتہ چلے گی؟ یہی قرآن اور سنت امام زمانے کے نظریات, کوئی اور ذریعہ امام زمانے کے نظریات جاننے کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے. تو یہاں پر بس پہلا قدم خدا پر ایمان لانا, آخرت پر ایمان لانا, حساب و کتاب پر ایمان لانا. اگر یہ ایمان اور انسان کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے, فرعون کے جادوگر میں تبدیلی کیوں آئی؟ اسی وجہ سے تبدیلی آئی کہ انہوں نے آخرت پر ایمان لایا, موت کا خطرہ ختم ہو گیا. دوسرا مرحلہ ایمان کے بعد یہ پتہ چلے کہ میرا عمل میری سعادت میں مؤثر ہے, گناہ کروں اس کی سزا ہوگی, اطاعت کروں اس کا ثواب ملے گا. ورنہ تو یہ بھی فکری مسئلہ ہے نا, یعنی اس حقیقت پر ایمان لانا کہ عمل سعادت میں مؤثر ہے. چنانچہ دنیا میں خدا ارحم الراحمین ہے نہیں, دنیا میں, دنیا میں خدا رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے. اور ہماری تفاصیل میں دیکھیے آخرت میں خدا رحیم ہے مومنین کے لیے. اب دنیا میں رحمان اور رحیم ہوتے ہوئے عمل کے بغیر آپ دنیاوی مقاصد حاصل نہیں کر سکتے, کر سکتے ہیں دنیا میں جو جن مقاصد تک آپ پہنچنا چاہے عمل کے بغیر نہیں پہنچ سکتے ہیں. خدا تو رحمان اور رحیم دنیا میں بھی ہے, تو پھر آخرت میں عمل کے بغیر کیسے پہنچیں گے؟ خدا چنانچہ دنیا میں ارحم الراحمین آخرت میں بھی ہے. بس دنیا میں خدا ارحم الراحمین ہوتے ہوئے عمل کے بغیر آپ سعادت حاصل نہیں کر سکتے ہیں دنیاوی سعادت, اسی طرح سے آخرت میں بھی اخروی سعادت حاصل نہیں کر سکتے ہیں عمل کے بغیر. بہت کثرت احادیث ہے اس سلسلے میں کہ جو خدا کا نافرمان ہے وہ ہمارا دشمن ہے. تو یہ اہم مسئلہ ہے کہ انسان کے اصلاح کے لیے فکر میں تبدیلی, فکر میں تبدیلی آنے سے جہاد میں تبدیلی آتی ہے. انسان کے عمل کی ایک وجہ اس کے حب حال, اس کے حب ذات ہے. یعنی خدا نے انسان کو اس طرح سے خلق کیا کہ اپنی ذات سے محبت کرتا ہے, تو فکر میں تبدیلی آنے سے کیا ہے؟ اس کی حب ذات کو ختم نہیں کرتا, وہ تو اس کی فطرت میں ہے. فطرت میں انسان خدا نے اس طرح سے خلق کیا کہ اپنی ذات سے محبت کرتا ہے, لیکن انسان جو ہے خواہشات نفسانی کی پیروی کرتا ہے, لذات کے پیچھے جاتا ہے, ہوا و ہوس کے تابع ہے, نفس امارہ کے تابع ہے.
یعنی مادی لذات کے پیچھے ہوتا ہے انسان، جس کو آپ ہوا ہواس کہتے ہیں، نفس امارہ کہتے ہیں، اور جن کی مذمت کرتے ہیں تو اس سے مراد کیا ہے؟ انسان کے مادی لذات، انسان کا ہم مغم مادی لذات. اب جب مادی لذات کے پیچھے ہیں تو مادی لذات ممکن ہے یزید کے پاس زیادہ مل جائے، حسین کی نسبت میں یزید پہنچا دے گا، پیسہ دے گا. امام حسین کیا ہے کربلا کے میدان میں، امام کے ساتھ خون دینا پڑے گا. عمر سعد سے جب امام کی بات ہوئی، عمر سعد امام نے فرمایا تم میرے ساتھ آ جاؤ. عمر سعد کو تو معلوم تھا حسین آپ پر ہے، سعد بن وقاص کے بیٹا ہے، سردار لشکر اسلام کے بیٹا ہے. تو اس نے کہا کہ میرے اموال ہے، دولت ہے، اس پر حکومت قبضہ کرے گی. بس سوچ ہے، کیا سوچتا ہے؟ مال دولت پر حکومت قبضہ کرے گی. امام فرمائے اس سے بہتر دعوات میں تمہیں جمعہ بنے گا. بات کرتے ہی آخر میں کہا کہ میرے جن خاندان کو حکومت اسیر کرے، جیل میں ڈالے، قتل کرے. تو امام فرمائے یہ سب تم بہانہ کرتے ہو. تو حقیقت میں اگر مادی لذات حدر بن جائے تو انسان معنوی اہداف تک نہیں پہنچ سکتا، انسانی اہداف تک نہیں پہنچ سکتا. تو حب میں ذات و دین ختم نہیں کرتا ہے، صرف اس کے شعور میں اضافہ کرتا ہے، اس کو بصیرت دیتا ہے، کہتا ہے کہ تمہاری مفاد کس نے ہے، صرف مادی لذات نہیں ہے. لذات تو اس کو کہے لذات مادی ہے کہ لذات معنوی ہے. اقدار کے پیچھے جاؤ تو زیادہ لذتیں محسوس کریں گی. حیات اور زندگی صرف دنیاوی نہیں ہے، دنیا کے آداب اخروی بھی ہے. جب انسان یہ احساس کرے کہ میری سعادت اس طرح سے حرام کھانے سے، حرام حکومت سے بہتر سعادت کس میں ہے، خدا کی اطاعت میں ہے، اس وقت یہ انسان اس کا حب ذات ہی اسے یہ کہے گی تم خدا کی اطاعت کرو. ذات سے محبت ہے، آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا. پہلا سوچ لے تو صرف پیسے کی وجہ سے میرے ذات کو فائدہ پہنچتا ہے، ابھی پتہ چلا میرے ذات کو فائدہ کس میں ہے زیادہ پہنچتا، خدا کی اطاعت کرنے میں میرے ذات کو زیادہ فائدہ ہے. اگر میں پیسے کی حکومت کے لیے کام کروں دنیا کے ساتھ 70 سال کی زندگی آپ اپنی فرزند، اگر میں خدا کی اطاعت کروں میرے ابدی سعادت بنے گی. تو اس کی فکر بدل گئی ہے، فکر بدلنے سے وہی حب ذات اس کے اندر ہے، وہی حب ذات جو کل تک کہتی تھی تم اسی دنیا کو آباد کرو، وہی حب ذات ابھی کیا کہتا ہے تم اپنے آخرت کو آباد کرو، اپنے دین کو آباد کرو، اپنی انسانیت کو آباد کرو، اقدار کو آباد کرو. تو یہاں پر بھی اگر انسان کی فکر بدل جائے، اپنی ذات کے لیے کام کرو آپ صرف اپنے ذات کے لیے، لیکن فکر بدلنے کے بعد ذات کا دائرہ وسیع تر ہو جائے گا، دنیا تک محدود نہیں رہے گا، آخرت بھی اس کا اندر آئے گا، لذات میں تبدیلی آئے گی. پہلے صرف مادی چیزوں سے لذتیں آتی تھیں، ابھی معنوی چیزوں سے بھی لذتیں آتی ہیں. علی علیہ السلام نماز میں مرچی نکالی گئی آپ کے پائے مبارک سے، آپ کو پتا نہیں چلا. یہ لذت معنوی ایسی لذت ہے جس کے قدر وہ کر سکتے ہیں جو اس مقام تک پہنچا. تو انسان کی معرفت اور فکر جتنا وسیع تر ہو جائے گی اتنا ہی اس کے وجود کے دائرے وسیع تر ہو جائے گا. تو انسان کی اصلاح کے لیے، انسانی معاشرے کی اصلاح کے لیے فکر میں تبدیلی کی ضرورت ہے. یہ ہماری اولین فریضہ ہے کہ پوری دنیا کے لیے ثابت کرنا کہ انسان کی نجات کا واحد ذریعہ دین ہے، اسلام ہے. بشر جتنے مشکلات سے دوچار اس کی وجہ کیا ہے؟ مادہ پرستی ہے. ابھی پوری انسان تاریخ انسانیت اور فی الحال جو انسانیت ہے اس سے آپ کہیں کہ مشکلات کی وجوہات ڈھونڈیں تو سارے مشکلات کے وجوہات کیا ہوں گے؟ مفاد پرستی ہے، مادہ پرستی ہے، مادی لذتوں کے پیچھے جانے کی وجہ سے. تو مادی لذتوں کے پیچھے جانا، مادہ پرست ہونا انسان کے نابودی کا اور تمام مشکلات کی وجہ ہے. تو اس کے حل کا ذریعہ کیا ہے؟
دین کی طرف جانا اور آگے طرف جانا, اور ادیان کے درمیان بہترین دین کامل ترین دین اسلام, اور اسلام کی جو تصور ہے اس میں بہترین تصور وہی تصور ہے جو اہل بیت نے پیش کیا ہے. واضح ہے اس کو دوسرے مسلمان فرقوں کو بھی ماننا پڑے گا, کیونکہ خود وہ روایت کرتے ہیں حدیث ثقلین کی کہ میں تمہارے درمیان دو قیمتی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن اور عترت, اور جب تک ان دونوں اسلام کے نام سے متمسک رہو گے تب تک گمراہ نہیں ہوں گے, اور یہ ایک دوسرے سے جدا ہونے والے نہیں دی. بس پتہ چلتا ہے اسلام کی حقیقی تصویر کون پیش کر سکتا ہے, پیغمبر کے بعد عترت پیش کر سکتے. تو یہ ہمیں پہلا خود ہمیں سمجھنا ہوگا ہر مسئلے میں کہ اسلام کا نظر, قرآن کا نظر, اہل بیت کا نظر کیا ہے. یہ ہمارا اب یہ کون کر سکتے ہیں, تعلیم یافتہ گروہ کر سکتے ہیں. اگر ہم نے سمجھا اور ہم اس بات پر ایمان لایا اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق کیا تو ہم عمل ثابت کر سکیں گے. اب یہ ہمارے اس زمانے میں دیکھیں, حزب اللہ والوں نے اس پر کچھ عمل کیا, ثابت کیا, دنیا کو اپنی طرف متوجہ کیا, ایران میں یہ کام ہوا, دنیا کو اپنی طرف متوجہ کیا. شاید ایران میں 20-25% تک لوگ ایسے مذہبی مضبوط لوگ ہیں, لیکن باقی تو وہی, اگر آپ 10% مضبوط ہوں گے سارے معاشرے کو چلا سکتے ہیں. معاشرے میں صاحب ارادہ کو بہت کم ہوتے ہیں, مضبوط ارادہ کے مالک بہت کم ہوتے ہیں. معاشرے کے 80% بدلنے والے لوگ ہوتے ہیں, آج ہوا کے رخ کو سب ادھر جاتے ہیں, کل ہوا کے رخ کو سب ادھر. اگر 10% مضبوط ارادے کے لوگ ہوں, مضبوط ارادہ کس سے بنتا ہے؟ ایمان قبول سے بنتا ہے, تو پھر معاشرے کو تبدیل کر سکتے ہیں. اگر معظم انقلاب کی متعدد تقریریں ہیں خواص کے بارے میں, خواص وہی لوگ ہیں جو باشعور لوگ ہیں, قوی ارادے کے مالک ہیں. مولا الفضل عباس کے بارے میں حدیث میں فرماتے ہیں, عباس میں 3 صفت, کان فقیہ, علمدار کیا تھے, دین شناس تھے, دین کے معرفت رکھنے والے, فقیہ یعنی دین شناس, دین کے جاننے والے, صلب الایمان, مضبوط ایمان کے مالک, دین کے جاننے والے پھر مضبوط ایمان کے مالک تھے. مقام عمل نافذ البصیرت, تیسری چیز صاحب بصیرت تھے, ان کی بصیرتیں گہرائیوں تک جاتی تھیں. ہمارا مشکل یہ ہے یار, لوگ دین سے بے خبر ہیں, دین کے نام پر بدعتیں خرافتیں عام ہیں. یا اگر دین سے باخبر ہیں, دیندار ہے فرض کریں, لیکن مضبوط ایمان کے مالک نہیں, تھوڑا سا مشکل میں پڑ جائے تو راستہ چھوڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. مضبوط ایمان, بعض وقت دیندار بھی ہیں, مضبوط ایمان بھی ہے, لیکن بے بصیرت خوارج وہی ہوتے ہیں. البتہ وہ دین شناس نہیں تھے لیکن مضبوط ایمان کے مالک تھے, جیسے آج کل کے القاعدہ ہیں, طالبان ہیں, اپنے مذہب کے لحاظ سے ایمان مضبوط ہے لیکن دین کے معرفت صحیح نہیں ہے. اس وقت کے خوارج بھی یہی تھے, لیکن ایمان کے لحاظ سے یعنی اپنے جس عقیدوں کو مانتے تھے اس میں مضبوط تھے. ایک خارجی کے پاؤں کٹ گئے جنگ کے دوران, تو اس کے کھال سے یہ اس کے ٹانگ لٹک رہی, تو اس نے ٹانگ کو کھینچا, کھینچ کے جدا کر کے دشمن پر حملہ کیا, اور آیت پڑی وہ عجیب تو رب ارے کے لیے تر بھائی, میں جلدی کر رہا ہوں تیرے طرف آنے کے لیے تاکہ تو راضی ہو جائے. یہ اس کے ایمان کی علامت ہے, لیکن جہالت کے حد یہ ہے کہ علی کو کافر سمجھتا ہے. یہ جہالت کے اس پر کیا دلیل چاہیے جہالت کے لیے علی کو؟ ابھی ہم پریشان ہیں کہ ہمیں لوگ کافر سمجھتے ہیں, جب علی کو کافر سمجھتے تھے, حسین کو واجب القتل سمجھتے تھے, تو ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر با ارادہ ہو جائے ہم سارے دشمنوں کو یزید کی طرح رسوائی زمانہ کر سکتے ہیں, اسی نقش قدم پر چلنا ہوگا. تیسرے مسئلہ خوارج دو, ایک تھا ایک دین شناس نہیں تھے, اسی لیے اصحاب پیغمبر سب کو کافر قرار دے, صرف علی کو نہیں سب کو کافر قرار دے. مثلا پیغمبر کے صحابی خباب تھے غالباً, جب ایک قافلے کے ساتھ آ رہے تھے خوارج ان کو پکڑ لیا, کہا کہ آپ لوگ کون ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم عیسائی ہیں, تو قرآن نے کہا کہ کیوں آئے ہو, ہم چاہتے دین سے آگاہ ہو.
قرآن میں ہو اگر کوئی سایہ آتا ہے تو اس کو کلام خدا سنا اور اس کو امن امان کے ساتھ اپنی جگہ تک پہنچا دو. تو ان کو امن امان کے ساتھ پہنچا دیا. اب پیغمبر کا صحابی خواب تھا, اس نے سچ بھی بولا, شاید پہچانتے بھی تھے میرے صحابی ہیں, اس حوالے سے اتنا گناہ نہیں ہوتے. اس نے کہا کہ تمہاری نظر میں علی کیا ہے؟ کہا کہ علی امام ہے اور خلیفہ مسلمین ہے, برحق ہے. اس کو شہید کیا, اس کی بیوی کے پیٹ پھاڑ کر, پیٹ جو بچہ تھا اس کو بھی قتل کیا. دیکھیے ایسائی کو اس طرح سے نامان کے سب کو ایسائی تو نہیں تھے, لیکن اپنا آپ کو انہوں نے ایسائی کہا تھا. ساتھیوں نے پہنچا دے صحابہ پیغمبر کے ساتھ یہ کی, یہ وہی ان کی چاہت کی وجہ سے. ابھی بھی اسی ملک میں دیکھے ہندو کو خطرہ نہیں ہے, ہندوؤں کو ایسائیوں کو, کیونکہ ان میں مختلف فرقے ہیں جن کے کافر ہونے میں شک نہیں ہے, ان کو خطرہ نہیں ہے. اگر کچھ ہو جائے پورا ملک چیخ اٹھتا ہے. لیکن شاعری میں بعض لوگ ان کی سیڑھیوں میں دیکھتے کہ اسے بےودہ دلائی جاتے شروع کو کافر ثابت کرنے کے لیے, خود ان کے معیاروں کے مطابق ثابت نہیں کر سکتے. بےودہ دلائی مرتد ایک میں دلیل آئی نہیں مرتد ہے, جبکہ مرتد کسے کہتے ہیں؟ مسلمان ہو پھر اسلام چھوڑ کر, پھر اس کو قتل کرنے کے حق میں حکومت اسلامی کو ہے, حاکم اسلامی کو ہے, ہر آدمی کو نہیں ہے. اور شیعہ کو اگر آپ کافر سمجھتے ہیں تو یہ ابتدائی سے مسلمان نہیں تھے. اگر آپ مذہب شیعہ کو کافر سمجھتے تو کیا ہے؟ ابتدائی سے مسلمان نہیں تھے, تو مرتد کے مصداق میں آتے ہی نہیں ہیں. لیکن بہرحال لوگوں کی بات کو سماپت, کتنے جاہل لوگ ہیں. دوسرا عرض میں ایک مشکل یہ تھا خوارج کا, دوسرا مشکل یہ تھا کہ ناقد البصر علماء کے بارے میں فرماتے ہیں نہ صرف صاحب بصیرت تھے, ان کی بصیرت اعماق تک جاتی تھی, گہرائی تک مسائل کو درک کرتے ہیں. کچھ لوگ دیندار ہوتے ہیں لیکن بیوقوف ہوتے ہیں, سادہ لوگ ہوتے ہیں, وہ بھی خطرناک ہو جاتے ہیں. خوارج کی یہ بات, معاویہ کو چلاتا تھا, یہ لوگ معاویہ کے بھی دشمن تھے, لیکن معاویہ ان کو استعمال کیا علی کے خلاف, علی کو شہید بھی انہیں کے ذریعے کر رہے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اگر ان مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں, امام زمانے کے لیے عالم کو تیار کرنا چاہتے ہیں, حضرت مقبول فرماتے تھے ہمارا پہلا قدم ایران اسلامی نظام قائم کرنا ہے, پھر کل امتیں مسلمان میں اسلامی حکومتیں, پھر پوری دنیا کو امام زمانے کے لیے تیار کرنا ہے. اس لیے ثابت کرنا ہے کہ انسانیت کے نجات کا راستہ دین ہے, دین کے بہترین دین اسلام ہے, اور اسلام کی بہترین تصویر تشیع ہے. یہ تو ہمیں پہلا خود ہمیں سمجھنا پڑے گا, علمی کام کرنا پڑے گا, اور پھر عملی لحاظ سے ایسا نہ ہو کہ ہماری مسجدیں جب دیکھیں وہاں دین نظر نہ آئے, ہمارے جو مظاہر دیکھنے میں آتے ہیں وہ سب کے سب ایسے ہیں, نہ قرآن میں اس کا اثر ہے نہ سنت میں اثر ہے. تو ہمارے دشمنوں کو موقع ملے گا کہ بھائی جو کچھ یہ لوگ کرتے ہیں نہ قرآن میں نہ سنت میں, اور قرآن و سنت میں جو کچھ ہے وہ یہی کرتے ہیں. تو یہ کام کون کر سکتے ہیں؟ ہمارے قوم کے تعلیم یافتہ افراد کر سکتے ہیں کہ ہمیں اہلِ بیت کے درگاہ پر جانا ہے, علم کے لیے بھی, جذبات لینے کے لیے بھی, عمل کے لیے بھی. اگر اس مسئلے میں ہم کامیاب ہو گئے یقیناً دنیا کو اہلِ بیت کے دروازے تک لے جا سکتے ہیں. لبنان کے حزب اللہ کے چند ہزار جوانوں نے دنیا کو متوجہ کیا اہلِ بیت کی طرف, تو ہم اس سے کہیں زیادہ یہ کام کر سکتے ہیں. تو ابھی انسان ہمارے حدیث میں ہے کہ تین چیزوں کے عبادت کی ہے انسان, قرآن میں بھی ہے سنت میں بھی ہے. ایک نفس امارہ کی افرائیت من اتخذ الہو ہوا, پیغمبر آپ نے کیا دیکھا اس آدمی کو جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود قرار دیا ہے. بشر کے سب سے بڑی درد یہی ہے, خواہشات کے بندہ ہے, خدا کے بندہ نہیں, خواہشات کے بندہ ہے. انسان کو اس سے نکالنا ہے. خواہشات کی تکمیل منع نہیں ہے, عقل و شرع کے مطابق تکمیل منع نہیں ہے, خواہشات کا غلام بننا منع ہے, خواہشات کا بندہ نہیں بننا چاہیے. جس کو نفس پرستی کہتے ہیں, نفس سے محبت, ذات سے محبت خوب ہے لیکن اس کی عبادت صحیح نہیں, یہ مشکل ہے.
خواہشات کو اپنا معبود قرار دینے، ایسا اگر آدمی ہو، وَأَضَلَّ اللَّهُ عَلَيْهِ، قرآن فرماتا ہے ایسا آدمی کو خدا گمراہ کرتا ہے ایک ڈٹنے کے باوجود. یہاں پتہ چلتا ہے کچھ بڑے بڑے لوگ گمراہ کیوں ہوتا ہے. خدا خود فرماتا ہے اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ وَأَضَلَّ اللَّهُ عَلَيْهِ. ہمارے لیے بہت اہم چیز ہے واقعہ. ممکن ہم خدا کو، پیغمبر کو، علماء آخر کو جانتے، دین کو جانتے ہیں، لیکن خواہشات نفس کیا کرتے ہیں؟ گئے سب خواہشات ہمارے پر حکومت کرے. مجھے وہ کام کرنا جو مجھے مزہ آتا ہے، لذا کے پیچھے جانا، جائز نہ جائز کو نہ دیکھنا. میرا مقصد زندگی کیا ہو؟ لذات کی تکمیل ہو. اگر انسان اس حد تک پہنچ جائے، اقدار ہدف نہ ہو، خدا ہدف نہ ہو، آخرت ہدف نہ ہو، خوشنودی علم ہدف نہ ہو، لذات مقصد بن جائے، تو قرآن کیا فرماتا ہے؟ وَأَضَلَّ اللَّهُ عَلَى عِلْمٍ. یہی لذات دہی خواہشات اس کے معبود بنتا ہے. علم رکھنے کے باوجود خدا اس کو گمراہ کرتا ہے، علم ہے اس کے باوجود گمراہ ہو جاتا ہے. یعنی انسان بندہ بن جاتا ہے نفس کا، لذات ہے خواہشات نفس کا. دوسرا قرآن فرماتا ہے شیطان کے بندہ بن جاتا ہے انسان. الگ آحت علیکم یا بنی آدم اللہ تعبد شیطان. کیا بنی آدم میں نے حق نہیں لیا تم سے کہ شیطان کی عبادت مت کر لو، وانے عبدونی اور میری عبادت کرو. حالا صراط مستقیم، میری عبادت کرنا اور شیطان کی عبادت نہ کرنا صراط. لیکن وہ کام جو کبھی کبھار انجام دیتے ہیں، اس کے لیے خاص طریقے سے سوچنا پڑتا ہے کہ یہ کام مجھے کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، فائدہ ہے، نقصان ہے، پھر اقدام کریں گے. لیکن وہ کام جو روٹین بن چکا ہے، وہاں پر بھی سوچ ہی کے مطابق کرتے ہیں، لیکن سوچنا اتنا آسان ہو چکا ہے کہ آپ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتے. تو انسان ایسا موجود ہے کہ ہر عمل فکر کے بعد انجام دیتا ہے. سوچ میں تبدیلی کے ساتھ اس کی دل میں تبدیلی، چاہتوں میں تبدیلی، نفرتوں میں تبدیلی، خوشیوں میں تبدیلی، غموں میں تبدیلی آئے گی. اور دل کی تن میں تبدیلی کے ساتھ اس کے عمل میں تبدیلی آتی ہے. اگر انسان کو عملی میدان میں باعمل کرنا چاہے، چاہتوں کو تبدیل کرنا ہوگا. چاہتوں کو تبدیل کرنے کے لیے سوچ کو تبدیل کرنا ہوگا. تو انسانی معاشرے میں اور کسی گروہ میں تبدیلی لانے کے لیے سب سے پہلا قدم اس میں فکر ہے. اگرچہ ایک روبوٹ کی طرح نہیں ہے جو آپ نے ختم کی، جسے ہدف کے لیے ہدف نہیں ہوا ہے، اور قدم پہ قدم ایک سیلز والے موجود سے پڑھتا پڑھتا بندر تک آ گیا، بندر سے انسان تک آ گیا. تو ایسا اگر اس کی سوچ ہے تو زندگی کا مقصد نہیں ہے. جب زندگی کے مقصد نہیں ہے، اسے لذتوں کے پیچھے جانا چاہیے یا خودکشی کرنا چاہیے. لیکن اگر انسان سمجھتا ہے کہ میں خلیفہ خدا ہوں، اشرف مخلوقات ہوں، ایک مقصد خاص کے لیے خلق ہوا ہوں، میری ایک ذمہ داری ہے، تو پھر جب سوچ بدل جائے تو اس کی چاہتوں کی تبدیلی آتی ہے. چاہتوں میں تبدیلی آنے سے عمل میں تبدیلی آتی. جو جادوگر تھے، فرعون نے ان سب کو بلایا حضرت موسیٰ کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے. کہتے تھے فرعون اگر ہم جیت گئے، قرآن میں یہ الفاظ ہے، تو ہمیں اپنے مقرب لوگوں میں سے قرار دے. فرعون نے کہا بالکل ٹھیک ہے، اگر تم جیت گئے موسیٰ پر، میں تمہیں اپنے مقرب لوگوں میں سے قرار دوں گا. اب جب یہ حضرت موسیٰ کے معجزہ کو انہوں نے دیکھ لیا، عام لوگ الطيبين الطاهرين المعصومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اما بعد، فقد قال الحكيم في محكم كتابه: ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. معروف آیے مبارکہ ہے
کہ فرماتا ہے کہ خدا کسی قوم کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا، کسی قوم میں انقلاب نہیں لاتا، مگر یہ پہلا ہوا اپنے نفسوں میں انقلاب لائے، اپنی ذات میں انقلاب لائے، قوم میں انقلاب لائے، سے پہلے وہ افراد جو اس قوم میں مؤثر ہے، قوم کے افراد میں تبدیلی آ جائے تو قوم میں تبدیلی آ سکتی ہے. افراد میں تبدیلی آنے کے لیے سب سے پہلے فکری تبدیلی ہے، اس کی فکر میں تبدیلی آ جائے، اس کی یقین میں تبدیلی آ جائے، اس کے علم میں تبدیلی آ جائے. یہ انسان ایسا موجود ہے جو علم کے مطابق دیکھیے، انسان جب کوئی کام کرتا ہے تو سوچ کر انجام دیتا ہے، کوئی قدم نہیں اٹھاتا ہے سوچنے سے پہلے. بلکہ فلسفے یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ روزانہ اپنے گھر کی طرف جاتے ہیں، ممکن ہے آپ جب قدم اٹھاتے ہیں متوجہ بھی نہ ہو کہ میں قدم اٹھا رہا ہوں، اچانک گھر کے دروازے پر پاتے ہم نہ آپ کو، چلتے چلتے کسی سوچ میں گم ہو کر جاتے ہیں، اچانک کر کے دروازے پہنچتے ہیں، وہاں پر بھی سوچ ہے. لیکن چونکہ عادی ہو چکے ہیں روزانہ جانے کی وجہ سے، تو اسی سوچ کی وجہ سے گھر کی طرف جاتے ہیں، لیکن عادی ہونے کی وجہ سے آسانی سے بات ذہن میں آتی ہے، اس کے مطابق عمل کرتے ہیں. ڈالا ہے 100% اسی کے مطابق کام کریں، لیکن فکر کا سب سے زیادہ اثر ہے انسان پر. اس کے اصل وجہ یہ ہے کہ انسان کے ذات میں انسان خدا نے اس طرح سے خلق کیا ہے کہ اپنی ذات سے محبت کرتا ہے. حب ذات انسان کی فطری صفات میں سے سب سے مضبوط صفت ہے. جو کچھ کرتا ہے حب ذات کے نتیجے میں کرتا ہے، یعنی میرے ذات کے فائدے میں ہو تو میں اس کا انجام دیتا ہوں، میرے ذات کے فائدے میں نہ ہو تو انجام نہیں دیتا. اب فکر کیا کرتی ہے؟ فکر اس کو فائدہ اور نقصان کی نشاندہی کرتی ہے کہ تمہارے ذات یہ ہے. ذات کو پہچان پاتی فکر کہ تمہارے ذات تم صرف انسان ہو، صرف حیوان ہو یا انسان ہو. انسان وہی ترقی یافتہ حیوان ہے یا حیوان سے بالاتر کوئی مخلوق ہے جس میں روح الہی ہے. فنفخت فیہ من روحی. اگر انسان اپنے آپ کو ایسا سمجھتا ہے جیسا مغرب والے کہتے ہیں، کیا بندر تھا آج تو انسان بن گیا ہے، بس اس کی خلقت کو بامقصد